बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद साजिद। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में इमरान खान साहब शोहरत की बुलंदियों के ऊपर मौजूद हैं। अगर सियासत का बादशाह कहा जाए, द किंग ऑफ पॉलिटिक्स, तो ही इज़ इमरान खान। खान साहब की शोहरत, खान साहब की बुलंदी, अगर हम इसको कंपैरिजन करें, अगर हम इसका मवाजना करें, अगर हम इसके पीछे जानने की कोशिश करें कि खान साहब को यहाँ तक किस चीज़ ने लाया है, तो हम ये जानते हैं कि इमरान खान साहब एक निडर आदमी हैं, लड़ने वाले आदमी हैं, कौम के लिए स्टांस लेने वाले आदमी हैं। खान साहब को इस स्टेज पे लाने वाले दो फैक्टर्स हैं। नंबर 1, अफगानिस्तान। खान साहब को इस स्टेज पे लाने वाली जो पहली चीज़ है वो है अफगानिस्तान, और खान साहब को इस स्टेज पे लाने वाली जो दूसरी चीज़ है वो ये है इमरान खान साहब की पॉलिटिकल विजडम, इमरान खान साहब का बोलना और इमरान खान साहब का मजहबी फैक्टर। नाजरीन, अगर हम इमरान खान साहब के मजहबी फैक्टर को देखें, खान साहब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं, वेस्टर्न तहजीब को जानते हैं, वेस्टर्न लोगों के साथ ताल्लुकात भी अच्छे रहे। जमैमा जो है वो इमरान खान साहब की वाइफ भी रह गई हैं। गोल्डन स्मिथ जो था उसके साथ अच्छे ताल्लुकात थे। प्रो यहूदी यानी यहूदी एजेंट भी इस बंदे को कहा जाता रहा, और खान साहब की दाढ़ी भी नहीं है। ये जो चीज़ें हैं ये एक ऐसे शख्स की हैं, और खान साहब ने हमेशा जो अपना ज़्यादातर वक्त है, लाइफ का ज़्यादातर हिस्सा वो लिबरलिज्म और सेकुलरिज्म के आइडियोलॉजिकल बॉन्ड के अंदर गुजारा है। तो ये इमरान खान साहब से यानी कोई तवक्को ही नहीं करता था कि एक ऐसा शख्स वो आके स्टेज के ऊपर जब खड़ा होगा तो वो दीन की बात करेगा, वो आके जब खड़ा होगा तो वो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करेगा। जब ये चीज़ें इमरान खान साहब लाया तो इस चीज़ ने लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट किया कि एक ऐसा शख्स जो वेस्टर्न से पढ़ा हुआ हो, जिसको ये लोग हमारे प्रो उलमा, आप प्रो जिनको रिलीजियस शख्सियात कह सकते हैं, जिनमें मौलाना फजलुर रहमान सर एक हिस्सा है, ऐसा शख्स जो इमरान खान साहब को एक वक्त था जो यहूदी एजेंट कहता है, वो शख्स खड़ा होकर स्टेज के ऊपर दीन की बात कर रहा है। इस चीज़ ने इमरान खान साहब को अवाम के अंदर बहुत ज़्यादा मकबूल कर दिया, और इस चीज़ ने इमरान खान साहब को शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचाया। एक तो ये चीज़ थी, और दूसरी चीज़ जो थी वो था अफगानिस्तान की जंग। जी हाँ, अफगानिस्तान की अमेरिका के साथ जंग। याद रहे कि इमरान खान साहब ने एक मरतबा मुल्ला उमर को शहीद कह दिया, और जब मुल्ला उमर को शहीद कहा गया तो पीपल पार्टी ने वादा किया कि इस शख्स ने मुल्ला उमर को शहीद कहा है। जी हाँ, मुल्ला उमर को शहीद कह दिया है, और उन्होंने जाके अमेरिका को शिकायत लगाई। नाज़रीन, पाकिस्तान में इमरान खान साहब अब पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट की मजबूरी बन चुका है। जब खान साहब की हुकूमत थी, बादशाह साहब थे पीछे चलाने वाले, अमेरिका जो था वो अफगानिस्तान से जैसे ही निकला, खान साहब के एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो ख़ास ताल्लुकात थे वो कमज़ोर होना शुरू हो गए। नाज़रीन, इसकी बड़ी वजह ये है कि पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान ने हमेशा जंग के ऊपर ही मुल्क को चलाया है, और हमेशा जंग करके ही इसने अपनी इकॉनमी को स्टेबल रखा है। अमेरिका से पैसे खाए, अमेरिका से टेक्नोलॉजी ली, अमेरिका से असला लिया, दहशत गर्दों के खिलाफ भी इस्तेमाल करेंगे, और इन्होंने अपने लोगों को मारा KPK के अंदर। जब खान साहब की हुकूमत आई KPK के अंदर, खान साहब ने कहा अब आज के बाद कोई ड्रोन अटैक मेरे इलाके में नहीं होगा। इस चीज़ ने वहाँ इमरान खान साहब को बाखबर कर दिया, और इमरान खान साहब की KPK में दूसरी मरतबा हुकूमत बनी, जो कि पाकिस्तान की तारीख है कि KPK में जो पश्तून अवाम है या पश्तून पीपल है, उन्होंने कंसिस्टेंसी के साथ किसी भी शख्स को 2 मरतबा कामयाब नहीं किया। तो ये खान साहब को मकबूलियत की बुलंदियों तक ले गई चीज़। फर्स्ट ऑफ ऑल ये चीज़ थी। सेकंड, जब इमरान खान साहब को हुकूमत में बिठाया गया, खान साहब को एस्टेब्लिशमेंट ने इस्तेमाल भी किया, ये भी हकीकत है। खान साहब जो थे वो एस्टेब्लिशमेंट को, या खान साहब को पता चला कि ये लोग क्या करवाने चाह रहे हैं, बादशाह साहब ने इमरान खान साहब को कहा था कि जब आपसे पूछा जाए कि आप अपनी बेसिस या अपनी फ़ज़ाई हुदूद अमेरिका को देंगे कि वो जाके अफगानिस्तान के अंदर अटैक करे, तो खान साहब ने बोला एब्सोल्युटली नॉट, एब्सोल्युटली नॉट। ये जो जुमला था ये कौम के दिल में घर कर गया। ये जो चीज़ थी ये इमरान खान साहब को एक बुलंदी के ऊपर लेने वाली एक बुनियादी चीज़ थी, जो इमरान खान साहब को आज इस शोहरत तक लेके गई। फिर अमेरिका की तरफ से पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर प्रेशर पड़ा जी।
پاکستانی اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ دباؤ میں آئی اور انہوں نے خان صاحب اور خان صاحب کی پارٹی کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کرنا شروع کر دیا۔ اب خان صاحب بیٹھے تھے، کوئی بات نہیں، خان صاحب کی حکومت توڑ دی گئی۔ اب جو خان صاحب جب حکومت توڑی، خان صاحب نے پنجاب اسمبلی سے ریزائن جب کیا، اسمبلی جب تحلیل کی، اسمبلی جب پنجاب حکومت چھوڑی، یہ چیز عوام کے اندر عمران خان صاحب کو بہت زیادہ مقبولیت پہ لے کے گئی۔ آگے چلتے ہیں جی، پھر عمران خان صاحب نے 6 مہینوں تک مسلسل بڑے بڑے جلسے کیے، 2-3 لانگ مارچ بھی اسلام آباد کی طرف کیے۔ اب خان صاحب جب تقریریں کرتے تھے تو اس میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا انہوں نے چہرہ پہ نقاب دیا۔ پاکستانی عوام جس کو آج تک یہ نہیں پتا تھا کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پرو امریکن ہے، جس کو یہ نہیں پتا تھا کہ پاکستان میں موجود نواز شریف، پاکستان میں موجود پیپل پارٹی، MQM جتنے جو ادر پولیٹیشنز ہیں یہ پرو امریکن ہیں۔ جب خان صاحب نے یہ بتایا اور خان صاحب نے حقیقت بتائی اور پھر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اپوز کیا گیا خان صاحب کو، خان صاحب کے اوپر ظلم کیا گیا، اس چیز نے خان صاحب کو بہت زیادہ بلندی تک پہنچایا۔ آگے کیا ہوا جی؟ آگے پھر خان صاحب کے اوپر ایک اٹیک ہوتا ہے، قاتلانہ حملہ ہوتا ہے، اور وہ حملہ کروانے والی نون لیگ تھی۔ نون لیگ نے جب حملہ کرایا، خان صاحب کی ٹانگ میں گولی لگی، خان صاحب زخمی ٹانگ کے ساتھ قوم کے اندر موجود رہے اور قوم کو انقلاب کی طرف گامزن کیا اور قوم کے لیے لڑتے رہے۔ اس چیز نے خان صاحب کو بہت زیادہ مقبولیت دی اور خان صاحب جو ہے وہ مقبولیت کی سیڑھیاں چڑھتے گئے۔ خان صاحب بلندی کی جو سیڑھیاں ہیں وہ عبور کرتے رہے اور فیمس ہوتے رہے۔ آگے خان صاحب کی پاپولیرٹی، 9 مئی سے پہلے خان صاحب کو گرفتار کیا گیا۔ یہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی سب سے بڑی غلطی تھی، اگرچہ 9 مئی پلانٹیڈ تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن خان صاحب کو جب گرفتار کیا گیا، پاکستانی عوام نے طاقت کے زور پہ اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کیا وہ عمران خان صاحب کو رہا کرے۔ جب خان صاحب کو رہا کیا گیا تو یہ چیز خان صاحب کو بہت زیادہ بلندی تک لے گئی اور خان صاحب اس وقت پاکستان کے سپریم لیڈر بن چکے تھے۔ اب پاکستانی اسٹیبلشمنٹ یہ جانتی تھی کہ اگر خان صاحب مزید 1 مہینہ یا 2 مہینے بہر رہتے ہیں تو شاید یہ ہمارا ہمیشہ کے لیے صفایا کر دیں گے۔ انہوں نے پلان کیا، خان صاحب کو گرفتار کیا گیا۔ اب ان کا خیال تھا کہ خان صاحب کو ایک بند کوٹھڑی میں رکھا جائے گا، اندھیرے میں رکھا جائے گا، خان صاحب کے اوپر ظلم کیا جائے گا، عمران خان صاحب مان جائیں گے، عمران خان صاحب ہمارے سامنے جھک جائیں گے، لیکن خان صاحب نے اس کو اپوز کیا اور خان صاحب ڈٹے رہے اور اسٹیبلشمنٹ کی بات ماننے سے انکار کیا۔ یہ چیز جو تھی یہ خان صاحب کو بلندی تک لے کے گئی، خان صاحب کو فیم دیا اس چیز نے۔ آگے کیا ہوا جی؟ آگے چلتے ہیں۔ خان صاحب جیل میں ہیں، خان صاحب کو آفر کیا گیا باہر چلے جائیں ملک سے، ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں۔ خان صاحب نے اس کو ڈینی کیا، خان صاحب نے اس کو ریجیکٹ کیا۔ خان صاحب نے کہا نہیں، میں اپنی قوم کے لیے لڑوں گا۔ قوم کو پیغام دیا کہ میں جیل کے اندر بیٹھا ہوں، 100 سال بھی مجھے جیل کاٹنی پڑے میں کاٹوں گا، لیکن قوم کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ وفاداری کروں گا، نہ قوم کو چھوڑ کے جاؤں گا نہ اپنے ملک کو چھوڑ کے جاؤں گا۔ یہ جو چیز تھی یہ خان صاحب کو بہت زیادہ بلندیوں تک لے کے گئی۔ نیکسٹ کیا ہوا؟ الیکشن ہو جاتا ہے جی۔ اب الیکشن ہو جاتا ہے، خان صاحب کا بلہ چھین لیا، انتخابی نشان چھین لیا جاتا ہے، PTI کے کسی ورکر کو کمپین نہیں کرنے دیا جاتا اور پرو امریکن الیکشن ہوتے ہیں، خاص جماعتوں کو اوپر لایا جاتا ہے، لیکن پاکستانی عوام نے صرف نشان دیکھ کے، اگرچہ نشان چھین لیا گیا تھا، جو شخص عمران خان کا حمایت یافتہ تھا، خان کو قوم نے ووٹ دیا اور اتنا ووٹ دیا کہ پاکستان کی تاریخ میں کسی کو ووٹ نہیں ملا۔ خان صاحب کی مقبولیت اور زیادہ بڑھی۔ پھر کیا ہوا؟ خان صاحب کو آفر کیا گیا، اب اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہیں بلکہ نواز شریف کی طرف سے، زرداری کی طرف سے، کہ جناب آئیں مذاکرات کر لیتے ہیں، آپ ہمیں حکومت کرنے دیں، چپ کر جائیں، ہمارے خلاف کیس نہ بنائیں، ہمارے خلاف بولے نہیں۔ خان صاحب نے کہا نہیں، نہ میں خود دھوکہ کھاؤں گا نہ میں اپنی قوم کو دھوکہ کھانے دوں گا، آپ جب تک زندہ ہو، میں اندر بیٹھا ہوں تو تمہیں میں نہیں چھوڑنے والا، اگر میں باہر آ گیا تو تب بھی تمہیں میں نہیں چھوڑنے والا۔ یہ جو چیز تھی یہ خان صاحب کو بلندیوں تک لے گئی اور شہرت کی چوٹی تک پہنچا دیا خان صاحب کو۔ اب خان صاحب اس میں کوئی شک نہیں ہے، پاکستان کے مقبول ترین لیڈر بن چکے ہیں۔ اگرچہ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان میں بہت زیادہ مقبول تھے، عوامی لیڈر تھے، ان کے ساتھ بھی عوام تھی اور عوام میں بہت زیادہ فیمس تھے، وہ بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے اور یہی وجہ تھی کہ انہیں
ذوالفقار علی بھٹو کو ضیاء الحق صاحب نے پھانسی دی، تختہ دار پہ لٹکا دیا۔ اینٹی امریکنز تھے اس لیے ان کو تختہ دار پہ لٹکا دیا گیا۔ لیکن خان صاحب سروائیور ہے، وہ شخص سروائیور ہے جس نے قوم کے لیے سروائیو کیا، جس کو گولیاں لگی، جس کی بہنوں کو اٹھایا گیا، اور 1.5 سال سے وہ شخص اس وقت جیل میں بیٹھا ہے۔ اور اب اسٹیبلشمنٹ کو، چاہے وہ پرو امریکنز ہیں، چاہے وہ پی ڈی ایم تھی، اس کو اپنے گھٹنوں پہ لا کے خان صاحب نے مجبور کر دیا، وہ خان صاحب کے اب گھٹنوں میں پڑے ہوئے ہیں۔ خان صاحب ابھی بھی جیل میں ہیں لیکن پاکستان کے سپریم لیڈر بن چکے ہیں۔ خان صاحب ابھی بھی جیل میں ہیں لیکن پاکستانی عوام خان کے بغیر کسی کو قبول کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ یہی چیز ہے جس نے خان صاحب کو اتنی زیادہ بلندیوں اور اتنی زیادہ فیم کی چوٹی پہ پہنچایا، اور خان صاحب کی حب الوطنی، خان صاحب کا اخلاص، خان صاحب کا قوم کے لیے گولیاں کھانا، خان صاحب کا قوم کے لیے جیل میں رہنا۔ خان صاحب کو کیا ضرورت تھی بھائی؟ خان صاحب قوم کے لیے جیل میں ہے، قوم کے لیے عمران خان جیل میں بیٹھا ہے۔ عمران خان امریکہ کے خلاف بولنے کی وجہ سے جیل میں بیٹھا ہے اس وقت۔ اس لیے پاکستانی عوام کو بھی چاہیے کہ اب وہ عمران خان کے ساتھ جس طرح کھڑی ہے اسی طرح کھڑی رہے۔ اب یہ اندھیرے ختم ہونے والے ہیں، میری بات لکھ لیں آپ، within 6 months عمران خان باہر ہوگا، اور within 1 year یہ پی ڈی ایم، یہ پرو امریکنز گھر جانے والے ہیں۔ اب ان کا ایسا صفایا ہوگا کہ عمران خان صاحب آنے والے 10-15 سال اب رہیں گے، اور اب وہ پاکستان کو لیڈ کریں گے، اور پاکستان ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا۔ یہ تھی آج کی معلومات۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔